علی مرتضی نے اشارہ کیا سورج پلٹ آیا، رسول خدا نے اشارہ کیا چاند کے دو ٹکڑے ہو گئے، جناب سیدہ کی در پہ ستارہ آ گیا. توجہ، علی نے خیبر کا در اکھاڑا، مرحب حارث اندر کو پچھاڑا اور ایسے ایسے معجزات دکھا کے کسی کو مارا پھر زندہ کیا، زندہ کا جنازہ پڑھایا وہ مردہ ہو گیا. تو اب سب کہنے لگے نا چھوٹے چھوٹے معجزات دکھانے والے خدا تو یہ کیسے خدا نہیں. تو میرے مولا نے ہر معجزہ دکھانے کے بعد سجدہ شکر کیا. بھائی میں معجزہ دکھا کے سجدہ شکر کر کے بتا رہا ہوں، میں خدا نہیں ہوں، اس نے مجھے ولایت